السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں سید یوسف مجیبی حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں تشہد یعنی التحیات۔ تشہد کا معنی ہے گواہی دینا، اور یہ ہر نماز کے لیے بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ آئیے انشاءاللہ عز و جل آج اسی کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ ہر نماز کے لیے ضروری ہوتا ہے، چاہے وہ نفل کی نماز یا سنت نماز، واجب کی نماز یا کوئی فرض نماز ہو، یہ ان میں پڑھنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اس کے علاوہ نماز ہی نہیں ہوگی۔ آئیے ناظرین اسی کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبده ورسوله۔ الحمدللہ، آج ہم نے تشہد یعنی التحیات کو سیکھا ہے۔ ایسے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کا فائدہ اٹھا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔